ज़बूर 120 मालूत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत। मैंने मुसीबत में खुदावंद से फरियाद की और उसने मुझे जवाब दिया। झूठे होंठों और दगाबाज ज़ुबान से ए खुदावंद मेरी जान को छुड़ा। ए दगाबाज ज़बान, तुझे क्या दिया जाए और तुझसे और क्या किया जाए। ज़बरदस्त के तेज़ तीर झाव के अंगारों के साथ मुझ पर अफसोस कि मैं मसक में बसता और केदार के खैमों में रहता हूँ। सुलह के दुश्मन के साथ रहते हुए मुझे बड़ी मुद्दत हो गई। मैं तो सुलह दोस्त हूँ, पर जब बोलता हूँ तो वो जंग पर आमादा हो जाते हैं। ज़बूर 121 मालूत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत। मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुमक कहाँ से आएगी। मेरी कुमक खुदावंद से है, जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया। वो तेरे पाँव को फिसलने ना देगा, तेरा मुहाफिज ऊँघने का नहीं। देख, इसराइल का मुहाफिज ना ऊँघेगा ना सोएगा। खुदावंद तेरा मुहाफिज है, खुदावंद तेरे दाहिने हाथ पर तेरा साइबान है। ना आफताब दिन को तुझे ज़र पहुंचाएगा, ना महताब रात को। खुदावंद हर बला से तुझे महफूज रखेगा, वो तेरी जान को महफूज रखेगा। खुदावंद तेरी आमद व रफ्त में अब से हमेशा तक तेरी हिफाजत करेगा। ज़बूर 122 मालूत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत दाऊद का। मैं खुश हुआ जब वो मुझसे कहने लगे, आओ खुदावंद के घर चलें। ऐ यरूशलीम, हमारे कदम तेरे फाटकों के अंदर हैं। ऐ यरूशलीम, तू ऐसे शहर की मानिंद है जो गुंजान बना हो, जहाँ कबीले यानी खुदावंद के कबीले इसराइल की शहादत के लिए खुदावंद के नाम का शुक्र करने को जाते हैं, क्योंकि वहाँ अदालत के तख्त यानी दाऊद के खानदान के तख्त कायम है। यरूशलेम की सलामती की दुआ करो, वो जो तुझसे मोहब्बत रखते हैं इकबालमंद होंगे। तेरी फसील के अंदर सलामती और तेरे महलों में इकबालमंदी हो। मैं अपने भाइयों और दोस्तों की खातिर अब कहूँगा, तुझ में सलामती रहे। खुदावंद अपने खुदा के घर की खातिर मैं तेरी भलाई का तालिब रहूंगा। ज़बूर 123 मालूत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत। तू जो आसमान पर तख्त नशीन है, मैं अपनी आंखें तेरी तरफ उठाता हूँ। देख, जिस तरह गुलामों की आंखें अपने आका के हाथ की तरफ और लौंडी की आंखें अपनी बीबी के हाथ की तरफ लगी रहती हैं, उसी तरह हमारी आंखें खुदावंद अपने खुदा की तरफ लगी हैं, जब तक वो हम पर रहम ना करे। है खुदावंद, हम पर रहम कर, क्योंकि हम जिल्लत उठाते उठाते तंग आ गए। आसूदा हालों के तमस्खुर और मगरूरों की हकारत से हमारी जान सेर हो गई। ज़बूर 124 मालूत यानी हैकल की ज़ियारत का गीत यानी दाऊद का। अब इसराइल यूं कहे, अगर खुदावंद हमारी तरफ ना होता, अगर खुदावंद उस वक्त हमारी तरफ ना होता जब लोग हमारे खिलाफ उठे, तो जब उनका कहर हम पर भड़का था, वो हमको जीता ही निकल जाते। उस वक्त पानी हमको डिबो देता और सैलाब हमारी जान पर से गुजर जाता। उस वक्त मौजज़न पानी हमारी जान पर से गुजर जाता। खुदावंद मुबारक हो, जिसने हमें उनके दांतों का शिकार ना होने दिया। हमारी जान चिड़िया की मानिंद चिड़ी मारों के जाल से बच निकली। जाल तो टूट गया और हम बच निकले। हमारी मदद खुदावंद के नाम से है, जिसने आसमान और जमीन को बनाया।
زبور 125 مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت۔ جو خداوند پر توکل کرتے ہیں وہ کوہ سیون کی مانند ہیں جو اٹل بلکہ ہمیشہ قائم ہے۔ جیسے یروشلم پہاڑوں سے گھرا ہے ویسے ہی اب سے ابد تک خداوند اپنے لوگوں کو گھیرے رہے گا، کیونکہ شرارت کا عصا صادقوں کی میراث پر قائم نہ ہوگا، تاکہ صادق بدکاری کی طرف اپنے ہاتھ نہ بڑھائیں۔ اے خداوند بھلوں کے ساتھ بھلائی کر، اور ان کے ساتھ بھی جو راست دل ہیں لیکن جو اپنی ٹیڑھی راہوں کی طرف مڑتے ہیں، ان کو خداوند بد کرداروں کے ساتھ نکال لے جائے گا۔ اسرائیل کی سلامتی ہو۔ زبور 126 مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت۔ جب خداوند سیون کے اسیروں کو واپس لایا تو ہم خواب دیکھنے والوں کی مانند تھے۔ اس وقت ہمارے منہ میں ہنسی اور ہماری زبان پر راگنی تھی۔ تب قوموں میں یہ چرچا ہونے لگا کہ خداوند نے ان کے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ خداوند نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں اور ہم شادمان ہیں۔ ہے خداوند جنوب کی ندیوں کی طرح ہمارے اسیروں کو واپس لا۔ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے۔ جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا۔ مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت سلیمان کا۔ اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت اب سے۔ اگر خداوند ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا اب سے۔ تمہارے لیے سویرے اٹھنا اور دیر میں آرام کرنا اور مشقت کی روٹی کھانا اب سے، کیونکہ وہ اپنے محبوب کو تو نیند ہی میں دے دیتا ہے۔ دیکھو اولاد خداوند کی طرف سے میراث ہے اور پیٹ کا پھل اسی کی طرف سے اجر ہے۔ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر۔ خوش نصیب ہے وہ آدمی جس کا ترکش ان سے بھرا ہے۔ جب وہ اپنے دشمنوں سے پھاٹک پر باتیں کریں گے تو شرمندہ نہ ہوں گے۔ زبور 128 مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت۔ مبارک ہے ہر ایک جو خداوند سے ڈرتا اور اس کی راہوں پر چلتا ہے۔ تو اپنے ہاتھوں کی کمائی کھائے گا۔ تو مبارک اور سعادت مند ہوگا۔ تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار طاق کی مانند ہوگی، اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند۔ دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ خداوند سیون میں سے تجھ کو برکت دے اور تو عمر بھر یروشلم کی بھلائی دیکھے، بلکہ تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے۔ اسرائیل کی سلامتی ہو۔ زبور 129 مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت۔ اسرائیل اب یوں کہے، انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا۔ ہاں، انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا تو بھی وہ مجھ پر غالب نہ آئے۔ الواحوں نے میری پیٹھ پر ہل چلائے اور لمبی لمبی ریگاریاں بنائیں۔ خداوند صادق ہے، اس نے شریروں کی رسیاں کاٹ ڈالی۔ سیون سے نفرت رکھنے والے سب شرمندہ اور پسپا ہوں۔ وہ چھت پر کی گھاس کی مانند ہوں جو بڑھنے سے پہلے ہی سوکھ جاتی ہے، جس سے فصل کاٹنے والا اپنی مٹھی کو اور پولے باندھنے والا اپنے دامن کو نہیں بھرتا۔ نہ آنے جانے والے کہتے ہیں کہ تم پر خداوند کی برکت ہو،
ہم خداوند کے نام سے تم کو دعا دیتے ہیں۔ زبور 130 مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت۔ اے خداوند، میں نے گہراؤں میں سے تیرے حضور فریاد کی ہے۔ اے خداوند، میری آواز سن لے، میری التجا کی آواز پر تیرے کان لگے رہیں۔ اے خداوند، اگر تو بدکاری کو حساب میں لائے تو اے خداوند کون قائم رہ سکے گا؟ پر مغفرت تیرے ہاتھ میں ہے تاکہ لوگ تجھ سے ڈریں۔ میں خداوند کا انتظار کرتا ہوں، میری جان منتظر ہے اور مجھے اس کے کلام پر اعتماد ہے۔ صبح کا انتظار کرنے والوں سے زیادہ، ہاں صبح کا انتظار کرنے والوں سے کہیں زیادہ میری جان خداوند کی منتظر ہے۔ اے اسرائیل، خداوند پر اعتماد کر، کیونکہ خداوند کے ہاتھ میں شفقت ہے، اسی کے ہاتھ میں فدیہ کی کثرت ہے، اور وہی اسرائیل کا فدیہ دے کر اس کو ساری بدکاری سے چھڑائے گا۔ زبور 131 مالوت یعنی ہیکل کی زیارت کا گیت داؤد کا۔ اے خداوند، میرا دل مغرور نہیں اور میں بلند نظر نہیں ہوں، نہ مجھے بڑے بڑے معاملوں سے کوئی سروکار ہے، نہ ان باتوں سے جو میری سمجھ سے باہر ہیں۔ یقیناً میں نے اپنے دل کو تسکین دے کر مطمئن کر دیا ہے، میرا دل مجھ میں دودھ چھڑائے ہوئے بچے کی مانند ہے۔ ہاں، جیسے دودھ چھڑایا ہوا بچہ ماں کی گود میں۔ اے اسرائیل، اب سے ابد تک خداوند پر اعتماد کر۔